अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। खुदा करे कि मेरे अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल न हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिले ही रहें सदियों, यहाँ ख़िज़ा को गुज़रने की भी मजाल न हो। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयाते जुर्म न हो, ज़िंदगी वबाल न हो। आबाई घर की मोहब्बत और वतन की खुशबू खालिक के अर्ज़ व समा ने इंसान की फितरत में इस तरह दाखिल कर दी है, जिस तरह आटे में नमक डालकर इसे अच्छी तरह गूंद कर यकजा कर दिया जाता है। ये उन परदेसियों से ज़्यादा कौन इस हकीकत को जान सकता है कि अपना घर और आबाई वतन कितना प्यारा होता है। आज हम अर्ज़ पाक के एक ऐसे शहर के बारे में ज़िक्र करेंगे जिसका नाम मुल्तान है। मुल्तान पाकिस्तान के सूबा पंजाब का एक अहम शहर है। ये शहर दरियाए चुनाब के किनारे आबाद है। मुल्तान में उर्दू, सराइकी और पंजाबी ज़बानें बोली जाती हैं। ये ज़िला मुल्तान और तहसील मुल्तान का सदर मकाम भी है। बकाया तहसीलों में तहसील सदर, तहसील शुजाबाद, तहसील जलालपुर पीरवाला शामिल हैं। मुल्तान शहर पाकिस्तान के इन शहरों में शुमार किया जाता है जो इंतहाई कदीम शहर हैं। मुल्तान का तज़किरा जहां हमें इस खित्ते की जदीद तारीख़ों में मिलता है, वहीं इस शहर का तज़किरा सिकंदर यूनानी के दरबारियों ने भी अपनी तसानीफ़ में किया है। अगरचे मुल्तान शहर से ताल्लुक़ रखने वाले शोरा और माहिरीन ने मुल्तान से वाबस्तगी के बायस मुल्तान शहर की क़दामत का तज़किरा कुछ इस तरह से किया है कि मुल्तान की तारीख़ इतनी ही कदीम है जितनी इंसान की खुद की अपनी तारीख़। मुल्तान की क़दामत पर गौर करें तो इसमें पाकिस्तान और हिंदुस्तान तो क्या, पूरा जहां समा सकता है। मोहिंजोदड़ो और हड़प्पा जैसे सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों शहर आबाद हुए, मगर गर्दिश अयाम का शिकार होकर सफ़ाए हस्ती से मिट गए। लेकिन शहर मुल्तान हज़ारों साल पहले भी ज़िंदा था और आज भी ज़िंदा है। मुल्तान को सफ़ाए हस्ती से ख़त्म करने की कोशिश करने वाले सैकड़ों हमला आवर खुद नस्बो नाबूद हो गए। आज इनका नाम लेवा कोई नहीं, मगर मुल्तान आज भी अपने पूरे तकद्दुस के साथ ज़िंदा है। हिंदू रिवायत के मुताबिक मुल्तान का पुराना नाम काशीपुर था, जो राजा काशी के नाम पर बनाया गया। फिर राजा का बेटा परहिलाद राजा बना तो इस शहर का नाम इसके नाम पर परहिलादपुर रख दिया गया और मौजूदा नाम मुल्तान के मुतालिक कहा जाता है कि ये यहाँ माली के अफराद के आबाद होने की वजह से पड़ा। मुल्तान पाकिस्तान का आबादी के लिहाज से 7वां बड़ा शहर है और दरियाए चुनाब के किनारे आबाद है। ये शहर सूबा पंजाब की सकाफ़त और मईशत के हवाले से एक बड़ा और अहम रुकन है, जिसे साउथ एशिया का पुराना तरीन शहर होने का एजाज़ भी हासिल है। इसकी तारीख़ 5000 साल से भी ज़्यादा पुरानी है, जहाँ इंडस वैली सिविलाइजेशन की 3300 कबल मसीह पुराने निशान मिलते हैं। संस्कृत ज़बान में आबाद होने को अस्तान कहते हैं और माली कौम के यहाँ आबाद होने पर इस शहर को माली अस्तान, जो बाद में मालीतान और फिर बदलते बदलते मुल्तान बन गया। इस्लाम की आमद से पहले ये शहर सूरज के पुजारियों का अहम शहर था, जहाँ इनका मशहूर टेम्पल अदित्य बनाया गया था और इस शहर पर चढ़ाई के दौरान अलेक्जेंडर यानी सिकंदर आज़म ने इस टेम्पल का मुहासरा किया और इसकी लड़ाई के दौरान एक जहर आलू तीर इसे लगा, जो बिलाखिर इसकी मौत का बाइस बना। मुल्तान की तारीख पर नज़र डाली जाए तो यहाँ बहुत सी कौमों ने हुक्मरानी की। ईरानी मौरख फरिश्ता का कहना है कि ये शहर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे ने आबाद किया था और ये शहर त्रेगर्ता एम्पायर्स का हिस्सा रहा और महाभारत के मुताबिक कुरुक्षेत्र जंगों के दौरान हिंदुओं का गढ़ माना जाता था। मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में इस शहर को फ़तह किया और फिर इस शहर में इस्लामी तारीख़ का आगाज़ हुआ और यहाँ अब्बासियों, इस्माइलियों, गज़नियों, गौरियों, ममलुकों, तुगलकों, तैमूरी,
سوری، مغل، مراٹھا، سکھ اور برٹش حکومت کے بعد 1947 میں یہاں کی زیادہ تر مسلم آبادی نے پاکستان میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا۔ ملتان شہر کو 11ویں اور 12ویں صدی کے اولیاؤں نے بھی آباد کیا اور اس دور میں اس شہر کو اولیاء کی سرزمین کا خطاب ملا، جہاں اس دور کے کئی اولیاء اللہ کے مزارات ہیں، اور اس شہر کے قریب ترین شہر اچ شریف میں بھی بہت سے اولیاء کرام کی قبور ہیں۔ ملتان کے اولیاء کرام میں حضرت شاہ یوسف گردیزی، حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی، حضرت شاہ رکن الدین عالم، حضرت شاہ شمس سبزواری سمیت سینکڑوں اولیاء کرام اس سرزمین میں مدفن ہیں۔ ملتان کی وسعت اور عظمت پر تاریخ آج بھی رشک کرتی ہے۔ ملتان کی قدامت کی ہم پلہ دنیا میں شاید ہی کوئی شہر ہو۔ پاکستان میں جن شہروں کو مصنوعی طریقے سے ملتان سے کئی گنا بڑے شہر بنایا گیا ہے، آج ان سے چند سو سال پہلے یہ ملتان کے مضافاتی بستیاں تھیں۔ اس بات کی شہادت حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کشف المحجوب میں اس کا تذکرہ کیا ہے۔ ملتان کے حوالے سے فارسی کا یہ شعر: چار چیزاز تحفہ ملتان است، گرد و گرما گدا و گورستان است۔ گرد کا مطلب ہے کہ یہاں آندھیاں بہت آتی ہیں، گرما مطلب ہے کہ گرمی بہت ہوتی ہے، گدا کا مطلب ہے کہ یہاں اللہ والے بہت لوگ ہیں، اور گورستان کا مطلب ہے کہ یہاں قبرستان بہت ہیں۔ گرمی کے حوالے سے گرمی کی بات کو چھوڑ کر محققین کی اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ دنیا کا امیر کبیر شہر، دنیا کی بہت ساری تہذیب، دوسرا سب سے پرانا قدیم شہر اور دنیا کی بڑی سلطنت کو گورستان میں کس نے تبدیل کیا؟ ایک وقت تھا جب یہ سلطنت سمندر تک پھیلی ہوئی تھی اور عروس البلد لاہور اس کا ایک مضافاتی علاقہ تھا۔ ساہیوال، پاکپتن، اوکاڑہ، میاں چنو، خانیوال، لودھرا، مظفر گڑھ اور بکھر تمام اس کے علاقے تھے، مگر یہ تاریخی شہر رفتہ رفتہ تقسیم در تقسیم ہوتا گیا۔ تاریخی سلطنت صوبہ ملتان آج 3 تحصیلوں تک محدود ہو گیا ہے۔ ملتان اپنے دروازوں کی وجہ سے بھی خاصی شہرت رکھتا ہے۔ ملتان کے قدیم دروازوں میں پاک گیٹ کو خاصی حیثیت حاصل ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے 300 فٹ اندر کی طرف ایک بزرگ شیخ سید ابوالحساب موسیٰ پاک شہید کا مزار ہے، جو سید حامد بخش گیلانی کے بیٹے تھے۔ دیگر دروازوں میں حرم دروازہ، بوہر دروازہ، دہلی دروازہ، دولت دروازہ اور لوہاری دروازہ شامل ہیں، جن کے نام ان کی اپنی ایک الگ الگ تاریخ کے بنا پر رکھے گئے تھے۔ ملتان کے آم اپنی مٹھاس اور ذائقے کے حوالے سے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ ہمارے حکمران تحفے کے طور پر انہیں دوسرے ملکوں کے حکمرانوں کو بھیجتے ہیں۔ پاکستان میں آموں کے سب سے زیادہ باغات ملتان میں ہیں۔ غلاف کاشی کاری مالکشی، جسے ملتان میں کمنگری کہتے ہیں، اس کا کام سب چیزوں پر ہوتا ہے۔ کپڑوں پر خوبصورت چھاپے لگائے جاتے ہیں، یہ کام کرنے والے چھاپ کر کہلاتے ہیں۔ عطر کی بوتلوں اور دیگر اشیاء پر بھی خوبصورت نقش نگاری کی جاتی ہے۔ اونٹ کی کھال سے بنے لیمپ شیڈ ملتان ہی کی ایجاد ہیں، جو کہ باہر کے ممالک میں بہت پسند کیے جاتے ہیں۔ ملتان کے خسے بہت مشہور ہیں۔ اپنے اعلیٰ چمڑے، بناوٹ اور خوبصورتی کی وجہ سے دور دراز کے لوگ خاص ان کی خریداری کے لیے ملتان آتے ہیں، اور ملتان کاشی کاری میں بھی بہت مقبول ہے۔ مٹی کے برتن پکا کر اس پر خوبصورت گلکاری کی جاتی ہے۔ نیلے اور سفید رنگ کی کاشی کاری تو جیسے ملتان کی پہچان بن گئی ہے۔ اس فن کو ترقی دینے کے لیے حکومت نے بلو پوئٹری انسٹیٹیوٹ قائم کیا ہے۔ کاشی کاری کا یہ فن آپ کو ملتان کی مساجد اور مزاروں پر بھی نمایاں نظر آئے گا۔ ملتان کا صحن حلوہ ملتان کی خاص پہچان بن چکا ہے۔ یہ مشہور سوغات دنیا بھر میں برآمد ہوتی ہے۔
تازہ ملتانی صحن حلوہ بچوں کے کمپلیکس ہاسپٹل چوک فوارہ ملتان کے قریب محلہ قادر آباد میں دستیاب ہے۔ یہ بین الاقوامی معیاری مٹھائی پاکستان کے شہر ملتان کی شناخت ہے۔ ملتانی صحن حلوہ کے بہت سارے معروف برانڈز ہیں جو ملکی اور غیر ملکی سطح پر ان کو فروخت کر رہے ہیں۔ دریائے چناب کے کنارے آباد مدینۃ الاولیاء کے نام سے مشہور یہ شہر دنیا بھر میں امن اور رواداری کا پیغام عام کر رہا ہے۔ اس کی قدیم تاریخ کے بارے میں جتنا لکھا جائے کم ہے۔ یہاں موجود لوگوں کی تخلیقی صلاحیتیں بھی اتنی ہی قابل تعریف ہیں جتنی یہاں کی سوغاتیں۔ یہ تھی اولیاؤں کی سرزمین ملتان کے بارے میں کچھ مختصر سی معلومات۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجیے گا اور ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔